हेलो अस्सलाम वालेकुम। तो भाई क्या हाल चाल है। तो आजकल जो है ना मुझे बहुत ज्यादा जुनून चढ़ा हुआ है सबको बाहर भेजने का। स्टडी अब्रॉड पे वीडियोस बनाए जा रहा हूँ। इटली, जर्मनी, यूग्रेट, फुलब्राइट और कनाडा की तो बना चुका हूँ। अब ये जो वीडियो है टाइटल देख के आपको पता चल ही गया होगा कि तुर्की के हवाले से है। और अभी आगे भी 2-3 वीडियोस आने ही वाली इंशाल्लाह। जल्द बताऊंगा नहीं वरना नजर लग सकती है तो ये सीन है। खैर अब ये तुर्की जो है अभी तक घूमने फिरने के हवाले से ही मशहूर था, शायद इस्तांबुल वगैरह और ये वो। लेकिन अब जो है जब मुझे पता चला कि भाई तुर्की के अंदर अच्छी यूनिवर्सिटीज भी हैं और उनकी जो फीस है वो बहुत कम है और मंथली एक्सपेंडिचर जो एक्सपेंसेस आते हैं रहने के वो 20-25 हजार और आते हैं और वो आप ऑनलाइन वहाँ पे काम कर सकते हैं और वो निकाल सकते हैं। खैर तो जब हमें सारी चीजें पता चली तो हमने जब सर्च किया यूट्यूब पे तो हमारी एक यूट्यूबर फेलो हैं जो कि तुर्की के अंदर एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग कर रही हैं फ्रॉम मिडिल ईस्ट टेक्निकल यूनिवर्सिटी अंकारा से, जिनका नाम ईशा सरदार है। वो इस्लामाबाद से ताल्लुक रखती हैं। वो इस्लामाबाद यूनाइटेड से आप बर्गर्स वही वाला शहर है उनका तो ये है कि वहाँ पे वो इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग कर रही है। और सबसे अच्छी बात ये है कि भाई उन्होंने जो अपना सारा प्रोसेस था ये बिल्कुल बैचलर्स जो वो करने गई हैं इंटर के बाद, तो वो जो सारा प्रोसेस है उन्होंने किसी कंसल्टेंट के थ्रू नहीं किया। ये सबसे अच्छी बात है। मैं भी यही कहता हूँ कि भाई जो अपना प्रोसेस है ना वो आप खुद करें। कंसल्टेंट वगैरह को क्यों पैसे देना। इस पूरे प्रोसेस के अंदर एक तो आप सीखते बहुत है, आपको खुद कॉन्फिडेंस आ जाता है जब आप वहाँ जाते हैं। तो ये सारी चीजें हैं। तो देखते हैं उन्होंने क्या कहा, क्या बातें की हैं। आपको हेल्प होगी इंशाल्लाह। तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना यार मेरे चैनल को। उनके चैनल का भी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक वगैरह दे दूंगा, तो उनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब देखते हैं वो क्या कहती हैं। तो मैंने टर्की इसलिए चूज़ किया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल था। आई ऑलवेज़ वांटेड टू स्टडी समवेयर अब्रॉड और मैंने यूएस और यूके वगैरह अप्लाई किया जैसे कि हर कोई करता है। मोस्टली जब भी आपको कहीं बाहर जाना होता है तो आपके दिमाग में यही आता है कि अच्छा यूके इज़ द बेस्ट फॉर फॉरेन स्टडीज़ या यूएस इज़ द बेस्ट फॉर फॉरेन स्टडीज़। तो मैंने वहाँ पे अप्लाई किया। आई गॉट माई एक्सेप्टेंस देयर, लेकिन वहाँ पे मुझे स्कॉलरशिप बहुत कम मिली थी और इवन जहाँ पे मुझे ज़्यादा स्कॉलरशिप मिली थी वहाँ पे इट वॉज़ वेरी वेरी एक्सपेंसिव। तो टर्की वॉज द मोस्ट अफोर्डेबल ऑप्शन। और टर्की की यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग बहुत अच्छी है। इट्स नॉट लाइक अ लो क्लास यूनिवर्सिटीज़, बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो दैट इज़ वाई टर्की वॉज माई चॉइस आफ्टर यूएस और यूके। यूनिवर्सिटी ढूंढने के लिए कोई स्पेसिफिक वेबसाइट नहीं है। मैंने क्या किया था कि बस मैं गूगल पे गई थी और वहाँ पे मैंने लिखा था टॉप यूनिवर्सिटीज़ और जो जो मुझे अच्छी लगी थी। तो एक चीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप यूनिवर्सिटीज़ ढूंढ रहे हैं कि आप ये देखें कि आप सबसे पहले आप ये नोट करें कि जिस डिपार्टमेंट में जिस फील्ड में आप पढ़ना चाहते हैं उसके हिसाब से सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी कौन सी है, फिर उस यूनिवर्सिटी की रैंकिंग कैसी है, वो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है या पब्लिक यूनिवर्सिटी है। टर्की के लिए आपको थोड़ी सी रिसर्च खुद करनी पड़ेगी। कोई एक वेबसाइट नहीं है जहाँ पे सारी उनकी रैंकिंग दी होगी या सारी चीज़ें लिखी हुई होंगी, तो उसको थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा खुद। मोस्टली ये होता है कि साल में 2 इंटेक्स होते हैं, एक फॉल सेमेस्टर का और एक स्प्रिंग सेमेस्टर का। लेकिन ज़्यादातर जो मास्टर्स है उसमें फॉल और स्प्रिंग दोनों के इंटेक्स होते हैं। लेकिन जो बैचलर्स लेवल है फॉर सम यूनिवर्सिटी सिर्फ फॉल इंटेक होता है। उसकी क्लासेस सितंबर या अक्टूबर में शुरू होती हैं। उसके एडमिशन ऑलमोस्ट अप्रैल से जुलाई तक खुले होते हैं। इट डिपेंड्स ऑन द यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे उनकी एडमिशन डेडलाइन लिखी होती है। और जो स्प्रिंग इंटेक्स होते हैं वो दिसंबर से शुरू होते हैं और उनकी जो क्लासेस हैं वो जनवरी फरवरी में शुरू होती हैं। तो हर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे उनकी डिटेल लिखी हुई होती है कि उनके एडमिशन कब खुलेंगे, उनके इंडेक्स कब खुलेंगे। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर या नॉर्मली हर कंट्री में गवर्नमेंट की जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनकी सेमेस्टर फ़ीस कम होती है, ट्यूशन फ़ीस कम होती है, और जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं थोड़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं। तो टर्की में भी उसी तरह जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी फ़ीस ऑलमोस्ट 5,000 टर्किश लीरा से शुरू होता है एंड देन इट इंक्रीजेस डिपेंडिंग ऑन योर डिपार्टमेंट एंड ऑल्सो डिपेंडिंग ऑन द यूनिवर्सिटी। और जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस है वो यूएस डॉलर्स में होती हैं। तो स्टार्टिंग फ्रॉम लेट्स से 3,000 यूएस डॉलर टू इट गोज़ टू 20,000 यूएस डॉलर, और उससे भी ज़्यादा कुछ यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस होती है। एक्सपेंसिव तो वैसे बंदे के लाइफस्टाइल पे डिपेंड करता है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करते हो तो ऑब्वियसली आपका ज़्यादा एक्सपेंस आएगा। लेकिन नॉर्मली आपका महीने का एक्सपेंस इंक्लूडिंग योर फूड, योर रहने का एंड एवरीथिंग, तो हर चीज़ मिला के ऑलमोस्ट आप 20,000 पाकिस्तानी रुपीज़ से लेके फ्रॉम 25 to 30,000 पाकिस्तानी रुपीज़ तक आपका महीने का ख़र्चा हो जाता है। और इसके अलावा भी ना कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो आपको आपके डॉर्म पे
اسکالرشپ دیتی ہیں, اور اگر آپ کے اور بہت اچھے گریڈ ہے, بہت اچھی جی پی ہے, تو آپ کو اسٹائفنڈ بھی ملتا ہے جس سے آپ کو اور فائدہ ہو جاتا ہے اور آپ کو کچھ زیادہ پیسے نہیں اسپینڈ کرنے پڑتے. یہ جو ایکسپینسز ہیں یہ سارے آپ کی ٹیوشن فیس سے ہٹ کے ہیں. اگر آپ بڑے شہر میں رہ رہے ہیں, آپ کی یونیورسٹی بہت اچھی ہے, بہت پرائیویٹ یونیورسٹی ہے, تو ان کا جو لیونگ ایکسپینس ہے وہ زیادہ ہو سکتا ہے, آپ کا ڈوم کا خرچہ زیادہ ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ گورنمنٹ یونیورسٹی میں ہیں تو ان کے جو ڈومز اور ہاسٹل ہوتے ہیں وہ اتنے ایکسپینسو نہیں ہوتے ہیں. اسکالرشپ کے لیے یہ ہوتا ہے کہ 2 طرح کی اسکالرشپ ہوتی ہے. ایک تو ترکی گورنمنٹ کی اسکالرشپ ہے, ترکی بزداری اسکالرشپ. اس کا تو پورا پروسیجر الگ ہے, اس پہ آپ اپلائی الگ سے کرتے ہیں, آپ ایڈمیشن سے پہلے اس میں اپلائی کرتے ہیں اور پھر آپ کو اسکالرشپ ملتی ہے, تو اس کی بیسس پہ آپ کو ایڈمیشن ملتا ہے. اور ایک اسکالرشپ جو نارملی یونیورسٹیز دیتی ہیں, بہت ساری گورنمنٹ اور پرائیویٹ یونیورسٹیز اسکالرشپ دیتی ہیں. جب آپ ایڈمیشن بھیجتے ہیں تو اس وقت جب آپ کی وہ ایویلیویشن کر رہی ہوتی ہیں اور آپ کی گریڈز دیکھتی ہیں, آپ کا پرانا رزلٹ دیکھتی ہیں, اس کی بیسس پہ جب وہ آپ کو ایڈمیشن دیتی ہیں تو ایڈمیشن کے ساتھ ہی وہ آپ کو اسکالرشپ بھی دیتی ہیں. تو وہ اسکالرشپ 30% بھی ہوتا ہے, 25, 50%, 100% بھی دیتی ہیں. بہت ساری پرائیویٹ یونیورسٹیز بہت زیادہ اسکالرشپ دیتی ہیں. جتنا زیادہ آپ کا رزلٹ اچھا ہوگا, جتنی زیادہ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے آپ کے گریڈس کی, ان کی ریکوائرمنٹ سے زیادہ ہوں گی, تو وہ آپ کو اتنی زیادہ اسکالرشپ ملے گی. تو زیادہ تر یونیورسٹیز کی تو کوئی اپلیکیشن فیس ہی نہیں ہے. بہت کم یونیورسٹیز ہیں جن کی اپلیکیشن فیس ہے, اور اگر ہے بھی تو وہ آلموسٹ 50 سے 100 ترکش لیرا کے بیچ میں ہے, جو کہ اتنی زیادہ نہیں ہے. بہت ساری اچھی یونیورسٹیز ہیں, جیسے میری یونیورسٹی مڈل ایسٹ ٹیکنیکل یونیورسٹی ٹاپ پہ آتی ہے. اس طرح پرائیویٹ یونیورسٹیز میں کوچ, بلکنڈ, سمانچی, یہ تینوں بہت اچھی یونیورسٹیز ہیں. پبلک یونیورسٹی کے اندر بوزیچی, میٹو, یتدپے اور انکرا یونیورسٹی, اور بھی ہر ڈپارٹمنٹ کے حساب سے یونیورسٹیز اچھی ہیں. کوئی یونیورسٹیز میڈیکل میں اچھی ہیں, کوئی یونیورسٹیز انجینئرنگ میں اچھی ہیں, تو وہ اس کے ڈپارٹمنٹ وائز ان کی رینکنگ ہے, اور بہت اچھی یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ. تو موسٹلی ٹرکی میں 2 طرح کی یونیورسٹیز ہیں. ایک انگلش میڈیم ہے جو انگلش میں پڑھاتی ہیں, اور ایک ترکش میڈیم ہے جن کا لینگویج آف انسٹرکشن ترکش میں ہوتا ہے. تو جو ترکش میڈیم یونیورسٹیز ہیں اس میں تو آپ کو ہائیلائٹ سے کوئی بھی انگلش پروفیشنسی ایگزام دینے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آبویسلی ان کی جو لینگویج آف انسٹرکشن ہے وہ ترکش ہے. لیکن جو انگلش میڈیم یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ وہ آپ کو آپ سے مانگیں گے, ہائیلائٹس مانگیں گے یا ٹوفل مانگیں گے, یا پھر کچھ یونیورسٹیز کا اپنا انگلش پروفیشنسی ایگزام ہوتا ہے. اگر آپ نے ہائیلائٹس یا ٹوفل نہیں دیا ہوا تو آپ وہاں پہ جاتے ہو, اور جب آپ کا ایڈمیشن ہو جاتا ہے اس کے بعد وہ آپ کا انگلش پروفیشنسی ایگزام لیتے ہیں, اور پھر آپ کی اسٹڈیز کنٹینیو ہوتی ہیں. اگر آپ انگلش پروفیشنسی ایگزام میں فیل ہو جاتے ہو تو 1 سال وہ آپ کو انگلش پڑھاتے ہیں, اور پھر آپ اس سے آگے پڑھتے ہو. انگلش پروفیشنسی ایگزام بہت ایزی ہوتا ہے یونیورسٹیز کا, تو اگر آپ نے ہائیلائٹس نہیں دیا ہوا تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ آپ انگلش پروفیشنسی ایگزام دیں. پارٹ ٹائم جاب کا یہ سین ہے کہ ٹرکی میں اگر آپ بیچلرس کے اسٹوڈنٹ ہو تو یہ آپ کے لیے انلیگل ہے کہ آپ پارٹ ٹائم جاب کرو. یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو این آفیشیل پارٹ ٹائم جاب. ویسے اگر آپ کو یونیورسٹی میں رکھ لے فار اے ریسرچ پرپز یا سم تھنگ تو وہ ایک الگ بات ہے. اور اگر آپ ماسٹرس کے اسٹوڈنٹ ہو تو آپ کو الاؤ تو ہے, لیکن ترکی میں کیونکہ ایک لینگویج بیریئر بہت زیادہ ہے, تو اگر آپ کو ترکش لینگویج نہیں آتی تو آپ کے لیے پارٹ ٹائم جاب کرنا بہت مشکل ہے, کیونکہ آپ کو جس سے کمیونیکیٹ کرنا ہے آگے آپ کو نہیں پتا اس کو انگلش آتی ہے کہ نہیں آتی, اور بہت کم لوگوں کو ٹرکی میں انگلش آتی ہے. تو وہاں پہ فزیکلی پارٹ ٹائم جاب ڈھونڈنا از ویری امپاسبل کائنڈ آف تھنگ. لیکن آپ کوئی آن لائن جاب کر سکتے ہیں, آپ فری لانسنگ کر سکتے ہیں, آپ اور بھی بہت طرح کی آن لائن جابس ہوتی ہیں تو آپ وہ کر سکتے ہیں. اور ایز اے اسٹوڈنٹ, کیونکہ میں خود بھی آن لائن جاب کرتی ہوں, تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ آپ آن لائن کچھ کام کریں انسٹیڈ آف جسٹ اسپینڈنگ یور ٹائم فزیکلی دیئر. ٹیوشن فیس میں نے جتنا بھی نوٹ کیا نا وہ یہ ہے کہ جو MBBS اور میڈیکل کی ڈگریز ہیں نا وہ ایکسپینسو ہے کمپیریٹیولی انجینئرنگ کی ڈگری سے, اور جو اس کے بعد جو BBA یا اکنامکس یا اس کی ڈگریز ہیں وہ اس سے تھوڑی سی زیادہ چیپ ہیں, ان کی ٹیوشن فیس تھوڑی سی کم ہے, تو اس حساب سے ہوتی ہے. اور ویسے بھی ہر یونیورسٹی کی الگ ٹیوشن فیس ہوتی ہے, تو وہ آپ کو ان کی یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ ٹیوشن فیس اور سارا کچھ مل جائے گا.
جیسے آپ اپنے ویزا پہ جاتے ہو نا تو آپ کو ایک اسٹوڈنٹ ریزیڈنس پرمٹ بنوانا پڑتا ہے. اب وہ آپ کو ایک ریزیڈنس پرمٹ ہوتا ہے فار جب تک آپ وہاں پہ اسٹڈی کر رہے ہو, جتنے سال کی آپ کی ڈگری ہے وہ اتنے سال کا ہوتا ہے, اور وہ آپ کی بیچلرس کی ہو یا ماسٹرس کی ڈگری ہو اس کے لیے آپ اپنا ریزیڈنس پرمٹ بنواتے ہو, اسٹوڈنٹ ریزیڈنس پرمٹ کرتے ہیں اس کو. اس کے بعد جب آپ ماسٹرس کر لیتے ہو تو وہاں پہ کوئی ایز سچ اپرچونیٹی نہیں ہے کہ وہ آپ کو وہاں پہ نیشنلٹی دے دیں گے یا ریزیڈنس پرمٹ دے دیں گے. آپ کو اپرچونیٹیز ملتی ہیں وہاں پہ ماسٹرس کر کے جاب کرنے کی, بیکاز ابھی ترکش گورنمنٹ کی انہوں نے ایک لا نکالا ہے جس کے حساب سے آپ نے اگر ماسٹرس کیا ہے تو یو آر الاؤڈ ٹو ورک دیئر ان ٹرکی. اگر آپ کو اچھی جاب مل جاتی ہے تو آپ وہاں پہ رہ کے جاب کر سکتے ہو اگر آپ نے ٹرکی سے ماسٹرس کیا ہے, لیکن کوئی آپ کو پراپر ریزیڈنس پرمٹ یا نیشنلٹی کی وہ کوئی گارنٹی نہیں دیتا ہے. میرے ٹرکی کے بارے میں ریمارکس یہ ہیں کہ مجھے بہت پسند آیا, اٹس ویری گڈ, لیکن دا اونلی ایشو مجھے وہاں پہ آیا جب میں وہاں پہ گئی تو میں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ مجھے اتنا زیادہ لینگویج بیریئر آئے گا اور اتنا ایشو ہوگا, بٹ لینگویج بیریئر از اے ہیوج پرابلم دیئر. تو اگر آپ ٹرکی آ رہے ہو تو تھوڑی تھوڑی ترکش تو سیکھ لو, اور پھر جب آپ وہاں پہ رہتے ہو تو آپ کو ترکش خود ہی آ جاتی ہے, اور آپ کی یونیورسٹی کے کورسز بھی ہوتے ہیں جس میں آپ کو ترکش پڑھنی پڑتی ہے. اٹس اے ویری انٹرسٹنگ لینگویج اور مجھے تو ترکی کافی پسند ہے.